سید شاہ زین الدین شیرازی عرف بائیں خواجہ کی درگاہ پر 669 سالانہ عرس کا انعقاد ہوا۔ زین الدین شیرازی تغلق کے دور حکومت میں چیف جسٹس کے عہدے پر فائز تھے۔ اس درگاہ کی خاص بات یہ ہے کہ مغلیہ بادشاہ عالمگیر کی قبر موجود ہے۔ ہم یہاں جب سے 10 سال تھے، 10 سال سے جو عمر تھی ہماری، جب سے یہاں سے تشریف لے کے آ رہے ہیں، سمجھے گئے۔ یہاں خلد آباد کے اندر جو ہے، خلد آباد کا منظر بہت اچھا ہے، 1400 پالکیوں کا جو ہے تو منظر ہے یہ، سمجھے گئے، اور بہت اچھا ہے، دور دور سے لوگ آتے ہیں۔ خواجہ زین الدین کی عرس کے موقع پر ملک بھر سے زائرین یہاں آتے ہیں۔ زائرین کا ماننا ہے کہ خواجہ کی درگاہ پر نکالی جانے والی اولیاء کرام کی 1400 پالکیاں انہیں روحانی سکون پہنچاتی ہیں۔ ٹی وی بھارت کے لیے اورنگ آباد سے اسرار چشتی کی رپورٹ۔